بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز۔ آج کے تازہ ترین سعودی ریال ایکسچینج ریٹ کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ڈالر انٹر بینک میں 278.56 روپے پر پاکستان میں پہنچ چکا ہے، اس سے ریال ریٹ میں بھی تبدیلی ہوئی ہے۔ چلیں دیکھتے ہیں آج سعودی عرب کے مختلف بینکس پاکستان انڈیا کے لیے سعودی ریال کا کیا ایکسچینج ریٹ دے رہے ہیں۔ ویسٹرن یونین پاکستان کے لیے 73.57 روپے، انڈیا کے لیے 22.03 روپے۔ منی گرام پاکستان کے لیے 73.41 روپے، انڈیا کے لیے 22.02 روپے۔ فوری بینک پاکستان کے لیے 73.52 روپے، انڈیا کے لیے 22.01 روپے۔ ایس ٹی سی پے پاکستان کے لیے 73.49 روپے، انڈیا کے لیے 21.98 روپے۔ انجاز بینک پاکستان کے لیے 73.44 روپے، انڈیا کے لیے 22.09 روپے۔ کوئک پے پاکستان کے لیے 73.48 روپے، انڈیا کے لیے 21.98 روپے۔ الراجی بینک پاکستان کے لیے 73.42 روپے، انڈیا کے لیے 22.04 روپے۔ اے این بی ٹیلی منی پاکستان کے لیے 73.51 روپے، انڈیا کے لیے 22.07 روپے سعودی ریال کا ایکسچینج ریٹ دے رہا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔